अस्सलाम वालेकुम गाइस। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह के रहम करम से वीडियो को करें स्टार्ट। और हमारा रिएक्ट करना काफ़ी अच्छा होता है, जो कि आपका ही कहना है। लेकिन उससे पहले आज हमने एक ऐसी अमेजिंग सी वीडियो रिएक्ट करी है आपके लिए, जो मतलब अगर आप मुसलमान हो या आप हिंदू हो, लेकिन आपको अच्छा लगे, क्योंकि आज हम मक्का मुकर्रमा की एक मखसूस जगहें हैं जो हम उन पर मतलब रिएक्ट करने वाले हैं। एक ब्लॉगर हैं जो कि हिस्ट्री बयां करते हैं, और उनकी वीडियो हमने मतलब रिएक्ट करी है। काफ़ी सारा अच्छा माहौल मिलने वाला है आपको, और मतलब देखने को मिलने वाला है आपको, और काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। क्योंकि जब हमारे नबी के दौर, मतलब जब हमारे नबी का दौर था, हमारे नबी आने से पहले अरब में था कुछ ऐसा कि वो ना जिंदा लड़कियों को दफन कर देते थे, कुछ ऐसा माहौल था। तो उसके मुताबिक हम वीडियो को रिएक्ट करने वाले हैं। थोड़ा सा आपको मतलब इन्फॉर्मेशन वाला सीन मिलने को मिलेगा, और काफ़ी सारा अच्छा सीन है जो मक्का मुकरमा देखने को मिलेगा। वो तो आपको पता है कैसा होता है। तो बगैर किसी वेस्टेज ऑफ टाइम के हम वीडियो को स्टार्ट कर रहे हैं। तो स्टार्ट है अब। मैं इस वक्त मक्का मुकरमा में मौजूद हूँ। सही। आज आपको मैं दिखाऊंगा वो मैदान जहाँ इस्लाम के पहले शहीद मर्द और औरत को अजियतें देकर कत्ल किया गया था, और यही वो मैदान है जहाँ इस्लाम से पहले के जाहिल लोग अपनी बेटियों को जिंदा ज़मीन में दफना दिया करते थे। और ये मैदान मक्का में हरम पाक के बिल्कुल साथ है, मगर हाजियों की नज़रों से ओझल है। आए वहाँ चलकर हज़रत यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का किस्सा भी सुनाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़ों क़ारिब, मेरे अजीज़ों मैं क़ारिफ़ी सऊदी अरब के मुक़द्दस शहर मक्का में मौजूद हूँ। मेरे उल्टे हाथ पर अगर हम दिखा सकें हरम शरीफ है, और पीछे अब्दुल्ला हरम इसको कहते हैं। ये नया तामीर हो रहा है यहाँ पर, और ये मेरे पीछे एक मैदान देख रहे हैं आप। इसकी बड़ी कहानी है। दरअसल कितना अच्छा लग इस्लाम को फैलाने के लिए किस तरह से जानें दी गई, यहाँ पर जो लोग आबाद थे वो कैसे ज़िंदगी गुजारते थे, उनका कल्चर क्या था, वो कैसे जुल्म करते थे, वो किस बात पर खुश होते थे, वो किसको पूछते थे। ये बहुत सारी कहानियाँ हैं। हमें अक्सर ये किताबों में पढ़ाया जाता है कि अरब के लोग आके दोजा सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आज़हूर से पहले अपनी बच्चियों को दफना दिया करते थे, ज़मीन में ज़िंदा दरगोर करते थे। और उसके लिए उन्होंने एक बाकायदा ज़मीन का टुकड़ा सिलेक्ट कर रखा था जहाँ लाते थे। बच्चियाँ छोटी होती थी उनको तो दफना दिया करते थे, वो तो बेचारी बोल नहीं सकती थी। लेकिन कुछ वो बच्चियाँ जो बड़ी हो जाती थी या जवान हो जाती थी, उनको भी कत्ल कर दिया जाता था, जिंदा दफना दिया जाता था, और वो खून में लथपथ ज़मीन के अंदर समो दी जाती थी। ये है वो जगह मैं आपको दिखाता हूँ। ये है वो मैदान जिसमें ज़िंदा दरगोर किया जाता था बच्चियों को, और यहाँ के रहने वाले जंगली जाहिल बद्दू लोग आका करीम की आमद से पहले इस मैदान में अपनी बच्चियों को उनके भाग जाने या अपनी जायदाद के डिवाइड हो जाने या उनके किसी गलत कदम उठा लेने के खौफ से, मतलब उठाती नहीं थी, अपनी बच्चियों को ज़िंदा दरगोर कर दिया करते थे। वो ये मैदान है जिसमें बच्चियों को ज़िंदा दरगोर किया जाता था। और इसके अलावा एक बड़ी दिलदोज़ कहानी है हज़रत सुमैया की, जो एक कनीज़ थी। हज़रत यासिर की बेगम साहिबा थी, और एक कनीज़ पर अबू जहल ने कैसे कैसे जुल्म किए, उनकी ये दिलदोज़ कहानी मैं आपको ज़रूर सुनाऊंगा। लेकिन पहले मैं आपको दिखाता हूँ उनको अबू जहल ने कत्ल करके अजियतें दे के कहाँ दफनाया था। वो मेरे पीछे आप एक दीवार देख रहे हैं, वो ज़रा क्लोज़ कीजिएगा। हज़रत सुमैया को यहाँ पर कत्ल करके अबू जहल ने दफन कर दिया था। औरतों में इस्लाम पर सबसे पहली शहीद होने वाली खातून का नाम सैयदा सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा था। 80 साल की उम्र में अपनी जान दीन इस्लाम पर कुर्बान कर दी। हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की कहानी बड़ी दिलदोज़ और दिल गिरफ्ता है। ये अजीम और दलेर खातून हज़रत यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बीवी थी। हज़रत यासिर यमन के रहने वाले थे। उन्हें ख्वाब में बुशारत हुई कि मक्का में अल्लाह का एक नबी आने वाला है, उसकी पैरवी करो। हज़रत यासिर यमन से तरके वतन करके मक्का पहुँचे। मक्का में उस वक्त के कानून के मुताबिक इस शहर में 3 तरह से लोग रह सकते थे। पहला, कुरैश कबीले का फ़र्द होना ज़रूरी था। दूसरा,
قریشی قبیلے کے کسی فرد سے معاہدہ کر کے حلیف بن کے رہا جا سکتا تھا، اور تیسری قسم جو کہ مکہ میں رہنے والوں کی تھی وہ غلام یا کنیز رہ سکتے تھے۔ حضرت یاسر نے ابو جہل کے چچا ابو حذیفہ سے، جو کہ ایک اچھا آدمی تھا، معاہدہ کر کے اس کے حلیف بن گئے اور مکہ میں سکونت اختیار کر لی۔ حضرت سمیہ ابو جہل کے چچا کی کنیز تھیں۔ حضرت یاسر نے اجازت لے کر حضرت سمیہ سے نکاح کر لیا۔ اللہ نے ان کو ایک بیٹا عطا فرمایا جس کا نام انہوں نے عمار رکھا۔ اسی اثنا میں ابو جہل کا چچا مر گیا۔ ابو جہل اس خاندان کا سربراہ بن گیا، لہٰذا یہ تینوں افراد ابو جہل کے رحم و کرم پر تھے۔ یہ وہ وقت تھا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں پر 100-150 کے قریب لوگوں نے بیعت کی تھی۔ ان میں حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی اہلیہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور ان کا بیٹا عمار شامل تھے۔ قبول اسلام کی خبر ابو جہل تک پہنچی تو ابو جہل غصے میں لال پیلا ہوا اور حضرت یاسر کے گھر پہنچا۔ اس وقت حضرت یاسر اور حضرت سمیہ کی عمر عزیز 80 برس کے قریب تھی۔ ابو جہل نے دونوں کو سخت الفاظ کے ساتھ سخت لہجے میں مخاطب کرتے ہوئے کہا، کیوں بڑھاپے میں اپنے سچے خداؤں سے منہ موڑتے ہو؟ پھر ہاتھ میں پکڑا ہوا بت دکھا کر بولا، جانتے ہو اگر ہمارا یہ خدا ناراض ہو گیا تو اس کے قہر سے تمہیں کون بچا سکے گا؟ حضرت عمار، حضرت سمیہ اور حضرت یاسر نے فرمایا، آہد آہد یعنی اللہ جو کہ واحد ہے۔ ابو جہل کو شدید طیش آ گیا۔ پھر اس نے بدترین معاملہ کیا ان تینوں کے ساتھ۔ تینوں کے گلے میں رسیاں ڈال کر گھسیٹا گیا اور آپ کے زیر نظر اس میدان میں لا کر اہل مکہ کو جمع کیا اور مورتی ہاتھ میں پکڑ کر بولا، کہو کہ یہ بت سچا خدا ہے۔ مگر تینوں نے کہا کہ اللہ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ ابو جہل یہ سن کر غصے میں پاگل ہو گیا۔ تینوں کو کھجور کے تنوں کے ساتھ باندھ دیا گیا اور طرح طرح کی اذیتیں دینے لگا۔ تینوں کے جسموں کو جگہ جگہ سے جلایا گیا۔ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے جسم کے نازک حصوں کو برہنہ کر کے داغا گیا، مگر زبان سے صرف ایک ہی لفظ نکلتا تھا، آہد آہد۔ ابو جہل نے ان کو چمڑے کے کوڑوں سے پٹوایا مگر تینوں کلمہ حق کہنے سے باز نہ آئے۔ آخر کار تنگ آ کر ابو جہل کہنے لگا، اچھا چلو یہ مان لو کہ میرے ہاتھ میں جو بت ہے یہ بھی الہ ہے، یہ بھی سچا ہے۔ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے براہ راست ہدایت یافتہ تھیں۔ آپ نے نفرت سے اس بت پر تھوک دیا۔ پورا مکہ کھڑا دیکھ رہا تھا۔ ابو جہل نے پہلے عمر رسیدہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے لباس کیا۔ سارا مکہ کھڑا یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ حضرت سمیہ کے بیٹے حضرت عمار، جن کو کھجور کے تنے سے باندھ رکھا تھا، نے اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیے۔ ابو جہل نے 4 تگڑے اونٹ منگوائے۔ حضرت سمیہ اور حضرت یاسر کے ہاتھ پیر رسیوں سے باندھ کر اونٹوں کے پیروں سے باندھ دیے اور اونٹوں کو مخالف سمت میں بھگا دیا۔ چاروں اونٹ بیک وقت مخالف سمت میں دوڑے، جس کی وجہ سے دونوں میاں بیوی کا جسم چیر دیا گیا۔ جسم کی ساری ہڈیاں ٹوٹ گئیں۔ آخر میں ابو جہل نے اپنا نیزہ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شرمگاہ میں اس زور سے پیوست کیا کہ آپ شہید ہو گئیں۔ اسی طرح حضرت یاسر بھی شہید ہو گئے۔ ان کے بیٹے حضرت عمار کی باری آئی تو جان بچانے کے لیے حضرت عمار نے ابو جہل کے جھوٹے خدا کو سچا کہہ کر جان چھڑا لی، جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عمار دل گرفتہ نہ ہو، جان بچانے کے لیے کلمہ کفر کہنا جائز ہے۔ حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے کہ وہ ابو جہل کا ڈھایا ہوا ظلم کبھی نہیں بھول پائیں گے۔ حضرت عمار نے اس کے بعد اسلام کی اشاعت کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ساتھ دیا۔ غزوہ بدر میں جب ابو جہل مارا گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر ابو جہل کی لاش کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا تھا، دیکھو عمار، تمہارے ماں باپ کا بدلہ اللہ نے لے لیا۔ دوستو، حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اسلام کے پہلے شہید تھے اور دونوں میاں بیوی تھے۔ دوستو، میں نے آپ کو سنائی حضرت سمیہ کی کہانی کہ کس طرح ابو جہل نے کتنے ظلم و ستم کے بعد ان کو شہید کر دیا اور یہاں پر دفن کر دیا تھا۔ اور میں نے آپ کو دکھایا یہ میدان جہاں پر لوگ اپنی بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیا کرتے تھے۔ اسلام کے پھیلاؤ کے لیے بڑی
محنت کی گئی، بڑی جانیں دی گئیں. اللہ تعالیٰ ان تمام کے درجات بلند فرمائے جنہوں نے اسلام کی اشاعت کے لیے جانیں دی تھی. تو یہ تھی ہماری ویڈیو جو کہ ہم نے ریئیکٹ کری اور کافی ساری انفارمیشن ملی جو کہ آپ کو پتہ تھا کہ اسلام کا پہلا شہید کون تھا، لیڈیز میں سے یا مرد میں سے پہلا شہید کون تھا. کمنٹ لازمی کریے گا کیونکہ اس ویڈیو میں بتایا گیا ہے، ٹھیک ہے. اور ایسی ہی ہم ویڈیو آپ کے لیے ریئیکٹ کرتے رہتے ہیں. کافی اچھی ویڈیوز ہوتی ہیں، اسلامک ویڈیوز ہوتی ہیں اور سائنس والی ویڈیوز ہوتی ہیں، ٹیکنالوجی والی ویڈیوز ہوتی ہیں جو کہ ہم ریئیکٹ کرتے ہیں، آپ کو دیکھنے کو ملیں گی. اور مزے والی ویڈیوز ہوتی ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں ایک اور ہی ایسی امیزنگ سی ویڈیو میں. اللہ حافظ.